अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जिनका मैं ज़िक्र करूँगा। एक तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं और अभी जो उमर अता बंदयाल साहब की रिटायरमेंट के बाद जो अगले चीफ़ जस्टिस बन सकते हैं वो जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं। लाहौर में उन्होंने एक तकरीब में शिरकत की, जो एक सियासी तकरीब थी, सुप्रीम कोर्ट बार ने की और ग्रुप ने की, आसमा जहांगीर ग्रुप ने, और भी बहुत सारी वहाँ पर तकारीर हुई। जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा उस पर मैं अपने इस वीलॉग में ज़िक्र करूँगा, लेकिन इससे पहले एक अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट। शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब जाने के लिए तैयार, और सऊदी अरब आपको पता है कि क्यों जाते हैं, या तो हम वहाँ पर पैसे मांगने जाते हैं और या फिर हमारी मुल्की सियासत में जो अहम फ़ैसले होने होते हैं, माजी में हमने देखा है कि उसमें हमारे बिरादर मुल्क सऊदी अरब का हमेशा एक किरदार रहा है। भुट्टो साहब के ज़माने में भी जब PNA की तहरीक चली थी तो उस वक्त भी जो सऊदी सफ़ीर थे उनके हवाले से रियाजुल ख़तीब ग़ालिबन उनका नाम था, और उनके हवाले से भी बहुत इंफॉर्मेशन थी, बड़ा उनका रोल था। अभी जो सफ़ीर हैं हमारे सऊदी अरब के पाकिस्तान में, नवाब अल मालकी शायद उनका नाम है, वो भी बड़े फ़ाल हैं और बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तान के मामलात हैं उन पर वो पूरी नज़र भी रखते हैं, क्योंकि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दरीना ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान बहुत सारे जो मुश्किल मामलात हैं उनमें से सऊदी अरब की मदद से निकला है। जब पाकिस्तान ने न्यूक्लियर किए थे एक्सप्लोजन्स, तो तब भी सऊदी अरब ने पाकिस्तान को तेल की क्रेडिट फैसिलिटी दी थी जब पूरी दुनिया से हमें सैंक्शंस का सामना था। और अभी भी जब इमरान खान साहब के दौर में भी जब हमें अपने जो गैप है हमारा बजट में, उसके लिए जो फाइनेंसिंग की ज़रूरत थी, तो $3 अरब हमें दिए सऊदी अरब ने। और इसके साथ साथ प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की ज़ाती जो उनका जो इंटरेस्ट था और दिलचस्पी थी, उसकी बुनियाद पर जो हमने पैसे रखे स्टेट बैंक में, वो रोल ओवर करने में भी उन्होंने मदद दी। और बल्कि उन्होंने जब वो इमरान खान साहब के ज़माने में यहाँ पर आए थे तो उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान का सफ़ीर हूँ, और बहुत सारे जो पाकिस्तानी जेलों में थे वो भी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और किंग सलमान की खसूसी जो काविश और उनके इंटरेस्ट की वजह से उनको रिहाई मिली और वो वापस आए। तो अब ये वहाँ पर जा रहे हैं और ज़राए हमें बता रहे हैं कि मामलात ये हैं कि इनको कह दिया गया है कि आप 15 तारीख से पहले इलेक्शंस की तारीख़ का ऐलान करें। अगर आप इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान नहीं करेंगे तो आपकी हुकूमत नहीं रहेगी। और अब ये इनको मज़ीद बेहतर अंदाज में ये इनको समझ आ जाए कि ये सऊदी अरब जा रहे हैं। मैसेज यही होगा कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी चाहिए, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। पाकिस्तान मिल्लत इस्लामिया में वाहिद वो मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, और यहाँ पर ख़ित्ते में बहुत ही ज़्यादा उनकी अहमियत है। और फिर ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो वहाँ पर मदीना शरीफ और मक्का मुअज़्ज़मा में जो हमारी जो मसाजिद हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोज़ा है, खाना काबा है, उसकी हिफाजत भी उसमें हमारा ये एक अहद है कि उनकी हिफाजत होगी और पाकिस्तान का एक रोल है। जनरल राहिल शरीफ भी वहाँ पर जो इस्लामिक फ़ोर्स है उसकी वो सरबराही है, वहाँ पर वो कर रहे हैं। तो पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ एक बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। तो जो भी पाकिस्तान में चीज़ होती है सऊदी अरब भी उससे मुतासर होता है, तो इसलिए उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है वो पाकिस्तान में भी उसको वेलकम किया जाता है और सऊदी अरब भी उसको उसी अंदाज से देखता है। तो अब ये जो लॉन्ग मार्च की बात है इमरान खान की, उसके बाद बड़ी संजीदा एक सूरत हाल डेवलप हो गई है। और होना क्या है पाकिस्तान में, कुछ हमारे दोस्तों ने कहा है कि बस ज़्यादा नहीं, 3 या 4 लोग ऐसे हैं जिनको इस बात का इल्म है। अब ये $1 मिलियन क्वेश्चन है कि वो 3 या 4 लोग कौन है। वो मैं छोड़ता हूँ आप पे, अगर आपको उनका पता चले तो मुझे मेरे ये व्हाट्सएप पर या मेल पर मुझे ज़रूर बताइएगा। मुझे कुछ थोड़ा अंदाज़ा ज़रूर है, लेकिन मैं स्पेकुलेट नहीं करूँगा। स्पेकुलेशन मैं मुनासिब नहीं समझता इस अहम मसले पर करूँ। अब आ जाते हैं ज़रा काजी फ़ाइज़ ईसा साहब। उन्होंने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में लाहौर में ख़िताब किया। मैं बस सिर्फ ये कहूँगा शुरू में
کہ ہمیں تو یہ ماضی میں یہ بتایا گیا تھا یا ہم نے دیکھا کہ جو ججز ہیں وہ جو نجی سیاسی تقاریب ہیں ان میں شرکت نہیں کرتے تھے، بلکہ ہمیں تو یہ بھی بتایا جاتا تھا کہ ججز ٹی وی نہیں دیکھتے، ججز اخبارات نہیں پڑھتے تاکہ ان کی اوپینین جو ہے وہ کہیں انفلوئنس نہ ہو جائے۔ لیکن ابھی قاضی فائزیہ صاحب آسما جہانگیر کانفرنس، جہاں پر بلاول بھٹو بھی خطاب کر رہے ہیں، جہاں پر جناب شاہد خاقان عباسی بھی خطاب کر رہے ہیں، جہاں پر جناب رضا ربانی بھی خطاب کر رہے ہیں، جہاں پر تمام اور بھی سیاستدان، وکلاء سیاستدان، وہ سارے کے سارے خطاب کر رہے ہیں، اور وہاں پر جا کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی وہاں پر خطاب کر رہے ہیں۔ تو میرا جو آج ایک سوال ہے وہ صرف یہ ہے کہ کیا یہ جو سپریم کورٹ کے جج جو پاکستان کے چیف جسٹس بننے والے ہیں، کیا یہ ان کا جو مرتبہ ہے یا ان کا جو عہدہ ہے یہ اس کے شان شایان ہے کہ وہ سیاستدانوں کے ساتھ جا کر تقریریں کریں اور پھر ان معاملات پر جو انتہائی کنٹروورشل معاملات ہیں ان پر وہ اظہار خیال کریں؟ اب مثال کے طور پہ میں یہ سوال اٹھا رہا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پاکستان کے جو ہمارے پاکستانی فوجی جرنیل ہیں بہت، جیسے جنرل ایوب ہیں، جنرل پرویز مشرف ہیں، جنرل ضیاء ہیں، ان پر تو بہت کڑی تنقید کی۔ ہو سکتا ہے وہ جائز بھی ہو، کوئی سیاستدان اگر تنقید کرے، میں تنقید کروں، کوئی اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس کوئی اس پر تنقید کرے، ان کا جو ماشاء اللہ لگایا یا جو حقوق سلب کیے اس حوالے سے ایک بیلنس شیٹ ہے جن میں ان کے اچھے کام بھی ہیں، برے کام بھی ہیں، تو اس پر ایک کنٹروورشل تقریر یا گفتگو ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ بڑی عجیب بات تھی کہ گورے جرنیل جو ہیں پاکستان بننے کے بعد، جنرل گریسی اور ایک اور دوسرے جنرل، ان کی قاضی فائزیہ صاحب نے بڑی تعریف کی ہے، حالانکہ آج جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا، کشمیر کا، وہ صرف اس لیے ہے کہ جنرل گریسی نے قائد اعظم کے احکامات کو ماننے سے انکار کیا اور دوسرے جنرل صاحب نے بھی انکار کیا۔ اگر وہ قائد اعظم کی بات کو مانتے، ان کے احکامات کو تسلیم کرتے، اس پر عمل کرتے، تو آج سری نگر پر پاکستان کا جھنڈا لہرا رہا ہوتا۔ قاضی فائزیہ صاحب ان کی تعریف کر رہے ہیں، ایک جج ہیں سپریم کورٹ کے، پھر اپنے ہی کولیگز کے حوالے سے، اور ان میں کئی حاضر سروس ان کے کولیگ ہیں۔ مجھے جو نواز شریف والا جو فیصلہ ہے اس پر انہوں نے جس طرح سے تنقید کی ہے کہ بیٹے کی تنخواہ نہیں لی اور نکال دیا گیا، حالانکہ وہ اقامہ سب کو پتہ ہے کہ وہ صرف بیٹے کی تنخواہ نہ لینے کا معاملہ نہیں ہے۔ سیاستدان تو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، لیکن ایک جج صاحب سے اس طرح کی باتیں، ایک پبلک گیدرنگ، ایک سیاسی گیدرنگ، میرا پھر سوال یہ ہے کہ کیا یہ ان کے شان شایان تھا؟ پھر انہوں نے وہ ایک جسٹس ارشاد حسن پر بھی انہوں نے تنقید کی ایک طریقے سے کہ بلیک لسٹ ہے اور گرے لسٹ ہے، اور ان کو بلیک لسٹ میں ڈالا۔ پرویز مشرف صاحب کا جو ماشاء اللہ تھا اس کو انہوں نے کلین چٹ دی اور ان کو اختیار دیا۔ لیکن میں یہ سوال سوچ رہا تھا، میرے ذہن میں ہے کہ بھائی وہ تو جو چودھری افتخار صاحب جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو وکالت سے اٹھا کے سیدھا بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جج بنایا، وہ بھی اس بینچ میں شامل تھے جنہوں نے یہ اختیار دیا تھا کہ آپ آئین میں بھی 3 سال تک ترمیم کر سکتے ہیں۔ ان کے بارے میں انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ بڑا ایک عجیب میرے ذہن میں سوالات اٹھ رہے تھے، اور میں یہ سمجھتا ہوں، میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پر ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، اس پر کہ ایک سیاسی گیدرنگ جس میں انتہائی ایک پولیٹیکل ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایک گروپ ہے، ایک سیاسی جماعت ہے، ان کا غلبہ ہے، اور پھر سوالات اٹھتے ہیں کہ حدیبیہ پیپر مل کا ایک بڑا کلیئر کیس تھا، سپریم کورٹ نے کہا تھا نیب کو دوبارہ کہ اس ریفرنس کو کھولیں، اور اس میں موجودہ جو وزیر خزانہ ہے ان کا ایک میجسٹریٹ کے سامنے بیان ہے، قاضی فیملی کی منی لانڈرنگ، بی بی سی نے فلم بنائی ہے۔ تو وہ جو بینچ ہے، جس بینچ نے اس سارے کیس کو ختم کیا، اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ کی سربراہی کر رہے تھے۔ میں کوئی توہین عدالت کا مرتکب نہیں، میں کسی فیصلے کی بات نہیں کر رہا، لیکن جب آپ ایک سیاسی تقریب میں جا کے اس طرح کی گفتگو کریں گے تو پھر انسان کا ذہن ہے اس میں بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں، تو سوالات انہی لوگوں سے کیے جائیں گے نا جو ڈائریکٹلی اس سے جن کا تعلق ہے۔ پھر ججز اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کے خط لکھ کے تو چیف جسٹس صاحب کو بعد میں ملتے ہیں،
صحافیوں کو پہلے مل جاتے ہیں، یوٹیوبرز کو، بلاگرز کو پہلے مل جاتے ہیں، اور اپنے ہی ادارے کے حوالے سے اتنی تضحیک آمیز گفتگو کی جاتی ہے، تو کدھر ہم جا رہے ہیں؟ اور کیا ججز کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اس طرح کی سیاسی تقاریب میں جائیں اور جا کر بات کریں؟ تو یہ میرے دل سے کچھ سوالات تھے جو میں نے یہ کیے ہیں، اور شاید کوئی ان کا جواب دے سکے۔ جو سوال ہیں وہ ہم اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ، لیجیٹیمیٹ کویسچنز جو لوگوں کے ذہنوں میں ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نے